روزہ کسے کہتے ہیں؟ روزہ صرف بھوکے اور پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے، ذہن میں رکھنا، یہ بات جھولی میں ڈال کے جاؤ، صرف اپنی زبان توجہ کیجئے گا، اپنے پیٹ کو روک لینا، اپنی بھوک کو برداشت کر لینا، پیاس کو برداشت کر لینا، اس کا نام روزہ نہیں ہے۔ روزہ کیا ہے؟ فرمایا الامساک عن الاکل والشرب والجماع، فرمایا اپنے آپ کو کھانے سے، پینے سے اور نفسانی خواہشات کی تکمیل سے اپنے آپ کو روک لینا، اس کا نام روزہ ہے۔ روزہ صرف منہ کو نہیں ہے، فرمایا ہاتھوں کو بھی روزہ ہے، آنکھوں کو بھی روزہ ہے، دماغ کو بھی روزہ ہے، کانوں کو بھی روزہ ہے، زبان کو بھی روزہ ہے، پاؤں کو بھی روزہ ہے۔ کیا مطلب ہے؟ فرمایا زبان کا روزہ رکھ کہ تو کسی کی غیبت نہ کر، اپنی زبان سے جھوٹ نہ بول، اپنی زبان سے حسد کا جملہ نہ بول، اپنے دل کو بغض سے، کینہ سے پاک رکھ۔ فرمایا اپنے دماغ کو غلط سوچنے سے پاک رکھ، اپنے آپ کو غلط کاری سے بچائے رکھ، اپنی آنکھ کو غلط دیکھنے سے بچائے رکھ، اپنے پاؤں کو غلط چلنے سے بچائے رکھ۔ جب یہ تمام تر اعضاء روزہ رکھیں گے تو شام کو تیرا میرا اللہ فرمائیں گے مانگے روزہ دار کیا مانگنا ہے۔ ایمان والو توجہ، اللہ کے عالم فرما رہے ہیں او میرا بندہ، تو نے میری رضا کے لیے روزہ رکھا ہے، 11 مہینے تو نے اپنی مرضی کی ہے۔ فرمایا تیری زبان سے غیبت نکلتی رہی، تو اپنی زبان سے جھوٹ بولتا رہا، ہمارا نظام زندگی ہے نا۔ فرمایا تیرے میرے رب نے 1 مہینے کے لیے تو نے زبان کو روک لیا، میری رضا کے لیے روزہ رکھ لیا، اپنی زبان کو جھوٹ سے روک لیا۔ توجہ کیجئے گا، آج کل ہمارے روزے میں وہ برکات کیوں نہیں رہی؟ دیکھ لو نا باہر، اگر باہر نظر آ جائے تو باہر بھی دیکھ لو، اگر اپنی آنکھیں بند کر کے اندر نظر آ جائے اندر بھی دیکھ لو۔ تیرا میرا رب فرما رہا ہے اگر تیرا اندر تجھے نظر نہ آئے، فرمایا کہ لا تدرک الابصار، فرمایا تیری آنکھوں میں تو ادراک نہیں ہے، وہو یدرک الابصار، فرمایا تیرا اللہ تیرا ظاہر بھی دیکھ رہا ہے، تیرا اللہ تیرا باطن بھی دیکھ رہا ہے۔ فرمایا تو نے روزہ بھی رکھا ہوا ہے، غیبت بھی جاری ہے، روزہ بھی رکھا ہوا ہے، جھوٹ بھی جاری ہے، روزہ بھی رکھا ہوا ہے، اپنی آنکھوں سے غلط دیکھ بھی رہا ہے، اپنے دل میں غلط خیالات بھی لا رہا ہے۔ فرمایا کہ میرا بندہ یہ روزہ روزہ نہیں ہے، یہ تو تُو نے اپنے آپ کو بھوکا اور پیاسا رکھا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اور اگر تمام اعضاء کو روزہ رکھوایا، پھر شام کو تیرا میرا اللہ اپنے روزہ دار بندے کے لیے کہہ رہا ہے، او میرا روزہ دار، میں اللہ کی رحمتیں تیرا انتظار کر رہی ہیں، کھانے کی طرف نہ دیکھ، ابھی چند گھڑیاں رہتی ہیں، اپنا ہاتھ اٹھا اور میں اللہ سے مانگ۔ کہو سبحان اللہ، عطا کرنے والا جس کے خزانے میں کمی کوئی، نظام دنیا میں کوئی ہے ایسا سخی؟ دیکھ رہے ہو میری طرح، ہمارے چوک میں، بازار میں، آپ میں، ہمارا کوئی ہے جو شام کو اعلان کرے کہ جس غریب نے روزہ رکھا ہوا ہے اور اس کے پاس افطاری کی ہمت نہیں ہے، وہ مختلف مشروبات اپنے جیب سے، اپنی پاکٹ سے نہیں لے سکتا، وہ پھل نہیں کھا سکتا، اس کی غربت آڑے، فرمایا کہ ہے کوئی میں اپنے دسترخوان پہ اس کی افطاری کروا دوں، ہے کوئی غریب میں اس کا روزہ رکھوا دوں، ہے کوئی؟ نظام دنیا میں کوئی نظر نہیں آئے گا، یہ ایک محمد کا رب ہے جو اپنے بندوں کو کہہ رہا ہے، ہے کوئی مانگنے والا؟ ہے کوئی مانگنے والا میں اس کو عطا کر دوں؟ ہے کوئی گناہوں کی گٹھڑیاں لانے والا؟ نہیں نہیں نہیں، سبحان اللہ، ایک گناہ نہیں، گناہوں کے امبار، ایک گناہ نہیں،
گناہوں کی گٹھڑیاں. فرمایا میرا محبوب ان کو کہہ دو اگر گناہ سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہیں, اگر گناہ مٹی کے ذروں سے بھی زیادہ ہے, اگر گناہ پہاڑوں کی چٹانوں سے بھی بڑے ہیں, فرمایا تیرے میرے رب نے تو حمالیہ سے بھی اگر تیرا گناہ بڑا ہے تو یاد رکھ تیرا گناہ پھر بھی چھوٹا ہے محمد کے رب کی رحمت اس سے بھی بڑی. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے.